अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम थर्ड जनरेशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तनवीर। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे उन समाजी और माशरती मसाइल पर जिनका शिकार पूरी दुनिया है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं नस्लों के दरमियान सोच के फ़र्क की, जिसे जनरेशन गैप भी कहा जाता है। वक्त की तेज़ रफ्तारी, मुआशी मसाइल, पैसे की दौड़ या फिर कंप्यूटर एज। जनरेशन गैप की असल वजूहात क्या हैं, इस पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने दावत दी है अपनी तीनों जनरेशन्स के रिप्रेजेंटेटिव्स को। आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर एडी मेकन साहब, जो एक माहिर तालीम हैं, हमारी फर्स्ट जनरेशन को रिप्रेजेंट करेंगे। उनके साथ तशरीफ रखती हैं मिस बुशरा जफर, जो एक तालीमी इदारा की सरबराह भी हैं हमारी सेकंड जनरेशन की रिप्रेजेंटेशन के लिए, और अली कामरान, जो एक तालिब इल्म है, एक खिलाड़ी हैं, एक डिबेटर हैं, आज की नौजवान नस्ल को थर्ड जनरेशन को रिप्रेजेंट करेंगे। थैंक यू फॉर कमिंग सर। मेकन साहब, ये फरमाइए कि जनरेशन गैप है क्या? देखिए, जनरेशन गैप को समझने के लिए पहले कुछ एसोसिएटेड आइडियाज को समझने की जरूरत है। मसलन ये समझ लेना कि हर जनरेशन पहले वाली जनरेशन से एक फासले पर मौजूद होती है, ये बात पूरी तरह दुरुस्त नहीं है। वक्त के एतबार से दो जनरेशन के दरमियान एक ओवरलैपिंग होती है। कुछ साल दोनों जनरेशन यकीनन एक साथ इस दुनिया में मौजूद होती हैं, लेकिन जिस मौजू पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो दरअसल सोच का फासला है जो एक जनरेशन और दूसरी जनरेशन के दरमियान पैदा हो जाता है। इसकी यकीनन कुछ वजूहात हैं। मिसाल के तौर पर हर जनरेशन का ये फरीजा है कि वो अपनी वैल्यूज को, अपनी अक़दार को और अपनी ट्रेडिशंस को आने वाली नस्ल तक मुंतकिल करे। अगर वो जनरेशन इन तमाम खासियतों को आने वाली नस्ल में मुंतकिल नहीं कर पाती तो उनके दरमियान सोच का एक फासला हायल हो जाता है। उसी फासले को जनरेशन गैप कहते हैं। ज्यादा सही लफ्जों में दिस इज कम्युनिकेशन गैप। मैडम, आप एक माहिर तालीम भी हैं और माहिर तालीम होने की हैसियत से आप फरमाएं कि क्या हमारे तालीमी सिस्टम में इस जनरेशन गैप को फिल करने की कोई शौरी कोशिश की गई है? देखें तनवीर, फर्द जब इस दुनिया में आता है तो वो सीखने के अमल से गुजरना शुरू हो जाता है, और जब स्कूल में जाए बगैर फर्द की तालीम और तरबियत जो है वो शुरू हो जाती है, तरबियत शुरू हो जाती है, आप दूसरे लफ्जों में ये कह सकते हैं। और हम पाकिस्तान में इस तरह के बहुत से बच्चे हैं जो इस तरह के सिस्टम में रह रहे हैं या इस कैटेगरी से ताल्लुक़ रखते हैं कि स्कूल नहीं जाते हैं या कोई मुनासिब तालीम और तरबियत उनकी नहीं होती है, तो वो मतलब इस कैटेगरी में शामिल है। इसमें जैसे कहा जाता है कि दुनिया एक किताब की तरह है या दुनिया एक बेहतरीन किताब है और ज़माना जो है वो एक बेहतरीन उस्ताद है। जैसे जैसे ये दुनिया की किताब बच्चों के सामने खुलती जाती है या फर्द के सामने खुलती जाती है, ज़माना एक उस्ताद की तरह उसकी तरबियत और उसको सिखाने का अमल जो है वो करता चला जाता है। लेकिन इस सिलसिला तालीम की वजह से, यानी कि इस तरह जो है इनफॉर्मल यानी कह सकते हैं आप तालीमी सिस्टम की वजह से जो गैप है, जनरेशन गैप है, उसके बड़े ज़्यादा होने का खतरा लाहक होता है। लेकिन जो सिस्टम एक एजुकेशनल सिस्टम है, बाकायदा तालीमी निज़ाम जो है वो बेसिकली इस जनरेशन गैप को कम करने के लिए या उससे बचने के लिए ही एक शऊरी कोशिश है। अगर ये आपने जो सवाल किया उसके मुताबिक, यानी ये जो बाकायदा निज़ाम तालीम जो है दैट इज़ अ पार्ट ऑफ टू ओवरकम दिस जनरेशन गैप, कि हम एक शऊरी कोशिश कर रहे हैं, तालीम दे रहे हैं, उस तालीम के अंदर हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं और अपनी जनरेशन को ये जो हम जिक्र किया मेकन साहब ने कि हम अपनी इक़दार को, अपनी रवायात को, अपनी ट्रेडिशंस को नई नस्ल की तरफ मुंतकिल करते हैं, तो वो एक सिस्टमेटिक वे में करते हैं। तो ये जो सिस्टमेटिक वे है एजुकेशनल सिस्टम जो है, यही एक बेसिकली शऊरी कोशिश है इस कदम की तरफ। यानी बाकायदा निज़ाम की तरतीब इस बात की दलील है कि ये शऊरी तौर पर एक कोशिश की गई है इस गैप को कम से कम रखने की। जैसे जैसे सिस्टम अपडेट करता है तो वो एक कोशिश होती है कि उसको ब्रिज अप किया जाए। ब्रिज अप किया जाए। अली, आप नौजवान नस्ल के नुमाइंदा होने की हैसियत से क्या समझते हैं कि हमारी जनरेशन के दरमियान कोई गैप है, खास तौर पर सेकेंड जनरेशन और आपकी जनरेशन के दरमियान में कुछ तरह का गैप मौजूद है? जी बिल्कुल, ये गैप मौजूद है, जनरेशन गैप मौजूद है। गो कि अभी हमारे मुआशरे में शायद ये इतना इस हद तक पेनिट्रेट नहीं कर पाया जितना कि मगरिब के मुआशरे में या दूसरे मुआशरों में है, लेकिन बिलाशुबा ये मौजूद है। और सबसे ख़तरनाक बात यह है कि ये बढ़ रहा है।
اب سے کچھ سال پہلے تک سچویشن اس طرح تھی کہ یہ مسئلہ ایک خاص طبقے تک محدود تھا، لیکن اب ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کے ساتھ اور کچھ جو بیرونی ہاتھ کہہ سکتے ہیں یا مغرب کے اثر کے تحت یہ مسئلہ جو ہے وہ پوری قوم میں پینیٹریٹ کر رہا ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اس کا اسی سٹیج پر چیک کیا جائے اور اس کا حل تلاش کیا جائے تاکہ یہ مسئلہ زیادہ جو ہے وہ بڑھ نہ سکے. اب یہاں پہ ایک بہت ہی قابل غور بات یہ ہے کہ اگر یہ جنریشن گیپ موجود ہے تو وہ کس صورت میں موجود ہے. پہلی بات تو یہ سوچنے کی ہے کہ کیا نئی جنریشن جو ہے وہ پہلے والی جنریشن سے پیچھے رہ گئی ہے یا آگے چلی گئی ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ نئی جنریشن ٹیکنالوجیکلی اور ترقی کے لحاظ سے پہلی جنریشن سے آگے ہے، بلا شبہ آگے ہے. اور جو ایک کامن سے پرسیپشن یہ ہے کہ جو ترقی ہے، ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے، اس نے جنریشن گیپ کریٹ کر دیا ہے دونوں نسلوں کے درمیان. تو میں اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ اس میں میری جو سیکنڈ جنریشن سے شکایت ہے وہ یہ ہے کہ اصل بات یہ نہیں ہے کہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ نے جنریشن کے درمیان گیپ کریٹ کر دیا ہے. جو گیپ کریٹ ہونے کی اصل وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم سے بڑی نسل نے ان ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ اور ترقی کے جو زمانے کے بدلتے ہوئے حالات ہیں، جو ترقی ہے، اس کے لحاظ سے ہماری ریکوائرمنٹس کو نہیں سمجھا. بنیادی بات یہ ہے کہ ہر دور کے ہر وقت کے اپنے کچھ تقاضے ہوتے ہیں جن کے مطابق بچوں کی تربیت اور سب حالات کا جو سامنا ہے اسی کے مطابق کرنا ہوتا ہے. تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ جس طرح حالات بدل رہے ہیں اور ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے، ترقی ہو رہی ہے، اس لحاظ سے بچوں کو ڈیل کیا جائے اور جو ترقی ہو رہی ہے اس کے جو نیگیٹو اسپیکٹس ہیں ان سے بچایا جائے اور ان کے پازیٹیوز جو ہیں وہ اپنے بچوں تک بہتر طرح سے پہنچایا جائے. یہ جو ہے آئی تھنک یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس میں میکن صاحب، علی چونکہ ہماری تھرڈ جنریشن سے تعلق رکھتے ہیں اور جو ہمارا نوجوان طبقہ ہے اور کسی بھی ملک کا، قوم کا نوجوان طبقہ اس کا فیوچر ہوتا ہے. اب ہماری تھرڈ جنریشن تو یہ سمجھتی ہے کہ یہ گیپ موجود ہے. کیا آپ ان کی رائے سے اتفاق کریں گے؟ دیکھیے، میں اس سے جزوی طور پر متفق ہوں، لیکن پوری طرح سے اتفاق کرنا ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے علی نے کہا کہ ہم دوسری جنریشن سے پیچھے نہیں بلکہ آگے ہیں. پیچھے ہونا یا آگے ہونا، یہ دونوں صورتیں فاصلے کا اظہار کرتی ہیں. میں اس فاصلے کو زیادہ خطرناک نہیں سمجھتا. جیسے میں نے پہلے کہا کہ دراصل سوچ میں اگر فاصلہ ہے تو وہ خطرناک ہو سکتا ہے. زمانی فاصلے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ نئی نسل کے تقاضے میری نسل کے مقابلے میں مختلف ہیں، اور یہ جس کمپیوٹر ایج میں پیدا ہوئے ہیں اس کا اپنا ایک سیٹ اپ ہے اور اس کی اپنی ضرورتیں ہیں، اور اس کے مطابق انسان کو اپنے ریفلیکشنز کو مولڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے مطابق تیار ہونے کی ضرورت ہوتی ہے، جو میری نسل کا فرد نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے باوجود ٹیکنالوجی کو کوئی 100% بے لگام کر دینا مسئلے کا حل نہیں ہے. اگر کوئی بچہ یہ سمجھتا ہے کہ چونکہ وہ ٹیکنالوجی کے عہد کا فرد ہے لہٰذا وہ جو کرے گا وہ ہر صورت میں درست ہوگا اور اس سے پہلے والی نسل کو اس پر چیک رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پرسیپشن غلط ہے. کیونکہ زندگی صرف مطالعے سے مکمل نہیں ہوتی. جو کیفیتیں انسان پر وارد ہوتی ہیں اور جو اس کا ایکسپیرینس بنتی ہیں اس کی اپنی اہمیت ہے. اور یہ بڑی معروف بات ہے کہ ایکسپیرینس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا. جب تک آپ اس کیفیت میں سے عملی طور پر نہیں گزرتے اس وقت تک آپ ان حقائق کو سمجھ نہیں سکتے. دور سے کھڑے ہو کر اس کا مشاہدہ کرنے کا نتیجہ نہیں نکلتا. چنانچہ نئی نسل کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پرانی نسل کے تجربے سے استفادہ کیے بغیر اگر محض ٹیکنالوجی کی بنیاد پر وہ ایڈوانس کرنا چاہیں گے تو بھٹکنے کے بے شمار امکانات موجود ہیں. میں اس میں جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ بلا شبہ ایکسپیرینس کا کوئی متبادل نہیں ہے، اور جو بڑوں کا ایکسپیرینس ہے وہ بچوں کا کبھی نہیں ہو سکتا، اور ایکسپیرینس کی بنیاد پہ جو کچھ بڑے سیکھ سکتے ہیں وہ بچوں نے نہیں سیکھا ہوتا. لیکن میں اس پرسیپشن کی بھی تردید کروں گا کہ ایکسپیرینس مینز ایکوریسی. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ایک ایکسپیرینس پرسن ہے تو ہمیشہ درست ہی ہو. علی، آپ جو بات کہنا چاہ رہے ہیں، جو پہلے آپ نے بات کی اور میکن صاحب نے جو بات کی، اس میں جو ایک سوال ابھرتا ہے وہ یہی ہے کہ علی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کمپیوٹر ایج کے لوگ تو ہیں اور آپ ایکسپیرینس کی بات کہہ رہے ہیں، تو ایکسپیرینس کو کیا ان کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے یا وہاں پہ بات کرتے ہوئے کوئی فرق رہ گیا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے درمیان کوئی فرق موجود ہے؟ اگر ہمارے معاشرے میں یہ احساس
جنم لے رہا ہے اور پروان چڑھ رہا ہے کہ مختلف جنریشنز کے درمیان فاصلہ پیدا ہو گیا ہے، تو اس کی اولین وجہ یہ